अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और आज हफ्ता है, आज सनीचर है और रात भर बहुत बारिश हो रही थी। बीच में तो बहुत ही मूसलाधार बारिश हो रही थी। फिर देखते देखते फिर सहरी खाने के बाद, फिर नमाज के बाद फिर और भी ज़्यादा तेज़ बारिश होने लगी थी। फिर उसके बाद अभी लगभग 9:30 बजे से फिर मौसम थोड़ा बारिश रुक गई है। देखिए कैसा मौसम दिख रहे हैं। अभी बारिश नहीं है, लेकिन हल्की हल्की बादल के साथ इस तरह से मौसम है और बहुत ही खुशगवार बने हुए हैं माशाअल्लाह। और बारिश खूब हुई, अच्छी बात है, रहमत है। अल्लाह ताला हम सबको रहमत नवाजे और हम सबको सिरातुल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक नसीब अता फरमाए और हम सबको हिदायत नसीब हो जाए। और हम सबको गुनाह, इंसान कोई भी पाक दामन नहीं होते हैं, अल्लाह ताला बचाए ऐसे गुनाह कबीरों से। लेकिन हर एक की ज़िंदगी में थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ गलतियाँ हुई होंगी, लेकिन उन सब को मद्देनज़र रखते हुए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने गिरा के तौबा इस्तिग़फ़ार करके तौबा करके आइंदा से वो गलतियाँ फिर से नहीं दोहराने वाले अहद रख के फिर मरते दम तक लेकिन तौबा करते रहना चाहिए, तब जा कर के वो तौबा कबूल होंगे। और बाकी ऐसे ही तौबा मांगते जाओ, गलती करते रहो जानबूझ के, ये सब दुरुस्त बात नहीं है। ये अपने दीन इस्लाम के साथ फिर हम खिलवाड़ कर रहे होंगे। तो इसीलिए जो भी इंसान हो, गलती हुई होंगे उससे माफ़ी मांगिए और किसी को नीचा मत दिखाइए और किसी की गलतियों को गिनती मत गिनवाइए, क्योंकि खुद हज़ारों गलतियां करके बैठ चुके होंगे। तो फिर किसी और को उस जगह पे लाके अपने आप को प्योर करना, ये बहुत ही गलत बात होंगे। तो इसीलिए 1-2 दिन मैं वीडियो भी अपलोड नहीं कर पाई, क्योंकि कुछ मतलब मैं थोड़ी सी डिस्टर्ब थी, बहुत सारी बातें होती है तो इसीलिए। बाकी माशरा आज बहुत ही, क्या कहूँ, फ़िक्रमंद हूँ मैं, क्योंकि माशरा जो है बहुत ही बिगड़ रहे हैं इस फ़ोन की वजह से शायद। और अल्लाह का खौफ फ़िक्र अगर दिल में नहीं होंगे, अच्छी तरह से अगर दीन इस्लाम के समझ नहीं होंगे, या फिर हो के भी वो लोग अगर नहीं, मतलब क्या कहूँ, सब के सब तो समझदार ही है, लेकिन आज माशरा बहुत ही बिगड़ रहे हैं। तो शादीशुदा औरत लोग भी अपने आप को संभलने की ज़रूरत है। अल्लाह से खौफजत हो जाइए। आज हम अपने कमरे में हैं, घर में हैं, नरम मुलायम बिस्तरों पे सो रहे हैं या फिर कुछ भी कर रहे हैं कि, लेकिन नहीं पता कि हम फिर दूसरी रात कब्र में भी हो सकते हैं, क्योंकि मौत का कोई कैलेंडर नहीं होते हैं, मौत कभी भी आ सकते हैं। तो इसीलिए हर वक्त अल्लाह से लो लगाइए। और अल्लाह ताला कभी इतना आजमाते हैं ना, इंसान कभी कभार थोड़े से मतलब वो भी हो जाते हैं। मतलब मैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ढेर सारा वो भी करती हूँ। मैं तो लड़ती भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ही हूँ, बोलती भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ही हूँ। खुशी गम जो भी हो मैं इज़हार अल्लाह से ही करती हूँ, और कभी अल्लाह से रूठ भी जाती हूँ, लेकिन नौज़बिल्लाह उसी वक़्त फिर अपने आप को बोलती भी हूँ अल्लाह से, आप ही तो हो जिसके साथ मैं डाम कर सकूँ, जिसके साथ मैं कुछ भी करूँ। क्योंकि कभी कभार इंसान ना, मतलब बहुत ज़्यादा हर एक चीज़ के बारे में अच्छा सोचते सोचते ना, फिर भी बुराइयों लोगों की जीत होते हुए जैसे नज़र आते हैं। फिर वहाँ पे थोड़ा सा इंसान डगमगा जाते हैं कि मैं कुछ गलती नहीं कर रही हूँ, मैं कुछ बुरा किसी के बारे में सोच नहीं रही हूँ, ना उनके पीठ पीछे कोई बात कर रही हूँ, ना मुझे किसी चीज़ की इल्म है, ना कुछ है, ना मैं आप ही के दामन पकड़ के चलती हूँ, फिर भी मेरे साथ ऐसा क्यों, बोलने वाला सवाल आता है कभी। फिर उस वक़्त मैं अल्लाह से ढेर सारी बातें करती हूँ, गुस्सा भी करती हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से। फिर उतने में मेरे दिल को एक मतलब सुकून पहुँचते हैं कि जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे समझा रहे हो, फिर मैं समझ जाती हूँ। इसी तरह से आप हज़रात भी अपने अपनी गलतियों को एहसास कीजिए और किसी का दिल मत तोड़िए और किसी को
نیچا مت دکھائیے، اور خاص کر اپنے بڑے بزرگ بہنیں اگر ہو تو وہ لوگ واقعی میں ماں جیسی ہونی چاہیے۔ اگر وہ ماں جیسی نہیں ہوں گے تو اولاد ان کو عزت نہیں دیں گے۔ جب بڑی بہن ہو یا بڑا بھائی ہو ماں باپ جیسے ہو تو پھر وہ بہت بڑا بات ہوتا ہے۔ اگر ماں نہ ہو بڑی بہن ہو تو وہ بڑی بہن ماں جیسی ہونی چاہیے۔ اگر وہی در بدری والی ہو، غیبت والی ہو، چگلی والے ہو، مٹھاس لوگوں کے سامنے بنتے ہو، اندر سے ایسے نہیں ہوں گے، اپنے بیٹی سمان بہن کو دل دکھاتا ہو، اس کو مطلب الزام لگاتے ہو، اس کے غلطیوں پہ وہ لوگ اور بھی تانا بانا کستے ہو، تو ایسی بڑی بہن کا ہونے سے اچھا نہ ہونا ہوگا، اور ایسی بڑی بہن کو چھوٹی بہنوں سے عزت بھی نہیں ملیں گے۔ اسی طرح سے باپ حیات نہ ہو، باپ گزر چکے ہو تو بڑے بھائی ہو تو بڑے بھائی بھائی جیسے ہونے چاہیے، اپنے چھوٹے بھائی کا دکھ سکھ کو سمجھنے والا۔ اگر وہ کمزور ہو، اگر اس کے پاس کسی چیز کی کمی ہو تو اس کو بھرپائی کرنا۔ اگر وہ بڑا بھائی حرام بھی کما رہا ہو تو لیکن اپنے بھائی کا دکھ کو سمجھ کے وہ اس کو تھوڑا مدد کریں گے کسی بھی حالت سے، تو کیا پتہ اللہ تعالیٰ اس کے حرام کی کمائی کو اللہ تعالیٰ معاف بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن وہ نہیں کر کے حرام پہ اور بھی وہ زیادہ اترا کے ڈٹ کے اپنے غلطیوں کو سچ مانتے ہوئے اپنے چھوٹے بھائی کو ظلم و ستم کر رہے ہو، تو ویسے لوگوں کا انجام بہت برا ہونے والا ہے آخرت کے دن، اور دنیا میں بھی وہ سکون کی زندگی نہیں جی پائیں گے، اور نہ ہی اس کے اولاد فرمانبردار ہوں گے۔ اور یہ ایسی ہے، یہ دنیا میں اللہ نے رشتہ دار کیوں بنائے ہیں، اور رشتہ دار کے جو وہ ہوتے ہیں نا، ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ دار سے بڑھ کے کوئی وہ نہیں ہے، مطلب رشتہ دار سے اب بڑھ کے کوئی بھی رشتے ناتے نہیں ہیں، رشتہ دار ہی سب کچھ ہوتے ہیں، اور اس میں بھی خاص کر بھائی بہن آپس میں۔ ماں باپ کا درجات تو بلند ہے ہی، چاہے ماں جیسی بھی ہو، باپ جیسے بھی ہو، ماں باپ کو تو ہمیں حسن سلوک سے، عزت سے، تعظیم سے پیش آنا ہی ہے۔ باقی ماں باپ کو پتہ ہے ان کا اپنا حق حقوق کیا ہے، وہ اگر پڑھے لکھے ہو، ایلیجبل ہو، دینی تعلیم سے بھی جانکاری رکھتے ہو تو وہ کبھی بھی ناانصاف نہیں کریں گے۔ تو لیکن یہاں پہ آج دنیا میں بھائی بہن والا مدعا ہے، یہ بہت ہی زیادہ سب سے خطرناک بھائی بہن والا مدعا بن چکے ہیں۔ ایک بڑی بہن ایک چھوٹی بہن کو مطلب اس قدر ٹارچر کرتے ہیں نا کہ وہ ڈپریشن میں جائیں گے، مریں گے تب بھی ان کو غم نہیں ہوں گے۔ اور بڑی بہنیں آپس میں جیسے ہندی فلموں میں دکھاتے ہیں نا، چار لوگ مل کے ایک چھوٹے بھائی کو ظلم کر رہے ہیں، ویسے درشیہ دکھنے کو میری اپنی زندگی میں بھی دکھ رہے ہیں۔ اور اسی طرح سے بھائی لوگ تو ہوتے ہیں، بڑے بھائی لوگ مل کے اپنے رسوخ پہ، دنیا والی رسوخ میں، آخرت والی نہیں، دنیا والی رسوخ میں خود لوگ مل جل کے، ایک بھائی بیچارہ بہت ہی مطلب اس نے اپنے بڑے بھائی کے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہوتا ہے، وہ تو 3 گھنٹہ پکچر میں آخر بھی دکھ جاتے ہیں، لیکن یہاں پر تو حقیقت میں جو ہو رہا ہے وہ 3 گھنٹے میں ختم نہیں ہوں گے، 3 مہینہ، 3 سال، 30 سال میں بھی شاید ختم نہیں ہوں گے، نہیں دکھنے کو ملیں گے۔ لیکن اگر مسلمان ہو، کلمہ پر یقین رکھتا ہو تو حشر کے میدان پہ تو ضرور دیکھیں گے کہ اس چھوٹے بھائی نے ایک بڑے بھائی کے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہوگا۔ وہاں پر پھر وہ جب رسوائی ہوں گے تو اللہ تعالیٰ اس کو گھسیٹ کے جب جہنم کے آگ میں ڈال دیں گے تو اس وقت پھر انشاءاللہ الرحمن بہت سارے پٹارے بھی کھلیں گے اور بہت ساروں کو راحت بھی ملیں گے۔ تو اسی لیے کوئی کسی کو ہو سکے تو جیتے جی اس دنیا میں ظلم نہ کرے، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے رہے ہو سکے تو، ورنہ کچھ بڑی بہن لوگ تو اس قدر مطلب چیپ اور اتنا مطلب حد سے گرے ہوئے لوگ بن چکے ہیں نا، ان کو تو اللہ شاید ہدایت بھی نصیب نہیں کریں گے۔ یہ لوگ اندر سے اتنا مطلب غمزد اور اتنا بے سکون ہوں گے نا، وہ مجھے پتہ ہے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ دنیا میں چچیری بہن، چاچا کتنا بڑا معنی رکھتا ہے، چاچا بھی باپ جیسے ہوتے ہیں، تو چاچا لوگ گزر جانے کے بعد پھر چچیریوں کے آپس میں کتنا بڑا مطلب رشتہ ہوتا ہے، پھر وہاں پر بھی یہ رشتہ کمزور ہو کر کے ایک دوسرے کو بس لانچھن لگا کر کے، ایک دوسرے کو بس نیچا دکھا کر کے، کچھ لوگ کسی اور کے روپیوں پیسوں سے امیر بن چکے ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہے اب ہم ہی سب کچھ ہے، اور دوسری طرف دوسرے چچیری لوگ بیچارے خاندانی امیر ہونے کے باوجود آج کے معاشرے میں تھوڑی کمزور ہونے کی وجہ سے وہ دوسرے چچیری بہن لوگ ان کو یہاں تک بھی کہہ دیتے ہیں کہ تم لوگ ہمارے ٹٹی کرنے کا جگہ تک بھی نہیں پہنچ پاؤ گے۔
لیکن ان کا ٹٹی کیا ہے، ٹٹی تو ٹٹی ہے، وہ تو ٹوائلٹ میں جا کے کرنا ہی ہے، کہ شاید وہ اپنے ٹٹی کو بھی سکھا کے استعمال میں لاتے ہوں گے، تو اسی لیے وہ سونا چاندی کے ٹٹی پاٹ میں پوٹی کرتے ہیں۔ تو اس طرح کے آج معاشرے بن گئے ہوتے ہیں۔ باقی عزت نام کی چیز آج کسی کو بھی نہیں ہے، سب کو اندرونی کھوکھلا پن پتہ ہے، اولاد کس طرح سے ہے، لڑکیاں کیا کر رہے ہیں، کیسے رنگ رلیاں منا رہے ہیں، کس غیر مرد کے ساتھ ہوتے ہیں، کہاں پہ جاتے ہیں، کہاں پہ ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، اکیلے آنا جانا رکھتے ہیں، ایک دم سڑکوں پر آ کر کے لڑائی کرتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں ایک دوسرے کو، سب کے دل دماغ میں چھاپ بیٹھ چکے ہوتے ہیں۔ پھر بھی روپیوں پیسوں کی وجہ سے لوگوں کو تو روپیوں پیسے دوسروں کے پاس ہو، خود کو کچھ بھی نہ ہو تب بھی تلوہ چاٹنا ہی ہے، تو بس وہ کچھ لوگ تلوہ چاٹنے آتے ہیں، لیکن پیٹھ پیچھے تو کوئی کسی کو نہیں بخشتے ہیں، کوئی ایک آنے کا بھی عزت دار نہیں ہے، بس سامنے بس ہیں کریں گے، 500 کے نوٹ ایک دے دیں گے تو بس چپ چاپ ہو گئے۔ تو اتنا جب امیر ہے تو پھر بانٹو نا، لاکھوں میں بانٹو، 500 کے نوٹ سے لوگ بھی بس خوش ہو جاتے ہیں، اتنے مطلب بیچارے لوگ نا، مجھے تو بہت بیچارہ لگتا ہے ان کی زندگی دیکھ کے۔ باقی کسی کو سکون نام کی چیز اندر ہے نہیں، رونا دھونا پیٹنا یہ سب گھر گھر کی گرہستی بن چکی ہے، تو اس سے تو لاکھ درجہ بہتر ہے جو لوگ سکون کی زندگی جیتے ہو، تو اللہ رب العزت جس کے ساتھ ہونا اسے سکون کی زندگی ملتی ضرور ہے، نہ کسی کا جھمیلا آنا جانا، کچھ لے کے پھر کچھ دے کے۔ آج کوئی گھر آئیں گے بھی خوش نہیں ہونا، بس وہی ہے، بس کیا لایا، کیا دوں، کیا لے جاؤں، اگلے بار دیکھا دیکھی اس کا یہ وہ، شانتی سے اپنے آپ سے رہو نا، اس سے مزہ دنیا میں کوئی ہے نہیں۔ باقی کچھ گنے چنے لوگوں کے ساتھ رشتہ ناتا رکھ لو جو ایسی مطلب لوگ ہوں گے، ہوتے بھی ہیں کچھ لوگ بھائیوں کے ظلم سے تنگ آئے ہوئے، کچھ بہنوں کے ظلم سے تنگ آئے ہوئے، کچھ ماں باپ کے ظلم اور ناانصاف سے تنگ آئے ہوئے لوگ، اور واقعی میں اچھے لوگ جو غیبت نہیں کرتا ہو، جو ریئلٹی کو چیک کرتا ہو اور اپنے ریئلٹی بات کو بتاتا ہو، تو وہ سننا بھی چاہیے۔ غیبت دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی پیٹھ پیچھے مطلب مائنڈ بنا کے دوسروں کا بات کرنا، ایک ہوتا ہے کہ ہاں دیکھو بھائی اس کسی کے ساتھ اس طرح ہوا ہے بیچارہ بول کے، ایک تھوڑا سمجھداری ہو کے سمجھنا کسی کے بات کو، وہ غیبت نہیں ہوتا ہے، وہ کسی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہوتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد پھر اس بات کو چنگم کی طرح کھینچنا نہیں ہوتا ہے، لیکن کسی کے دکھ کو، درد کو، بات کو سمجھنا یہ حق کی بات ہے۔ پھر وہ تو کوئی کریں گے نہیں، بس سب لوگ ایسا ہوا اپنے آپ سے جج بھی بنیں گے، وکیل بھی بنیں گے، یہ بھی بنیں گے، وہ بھی بنیں گے، پھر لے دے کر کے سب کو کیا پتہ ہے، جو غریب ہے گندگی سے رہتا ہو اور عجیب قریب خود سے نیچے دکھتا ہو، ان کے پھر وہ کریں گے، فیور میں جائیں گے، نہیں یہی صحیح ہوگا، اگر وہ غلطی ہونے کے بعد بھی، کیونکہ اس کا رہن سہن، اس کا اسٹینڈرڈ ہی ویسے ہی ہے، خود سے نیچا ہے۔ اب جو سچے لوگ ہیں اس کا اسٹینڈرڈ بھی اچھا ہے، اپنا عزت کی زندگی گزار رہے ہیں، بات بھی سچی اور پکی اور صاف کر رہے ہیں، لیکن اس کا جو اسٹیٹس ہے وہ مطلب تھوڑا مطلب ہائی فائی ہے، تو نہیں، یہ اگر صحیح ہو کے بھی اس کو غلطی ٹھہرائیں گے، نہیں یہی غلط ہے، یہی غلط ہے، کیونکہ حسد اور غیبت کا مارکیٹ ہی چل رہا ہے۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے، بس اللہ ساتھ ہو تو دل میں سکون آ جاتے ہیں، چلو وقت پہ جو تم نے کچھ کہا وہ اس کا مطلب نتیجہ ہے، جو بھی انسان کو آج کچھ سننا پڑ رہا ہوگا نا اپنے گزرے ہوئے پاسٹ کا گندگی کو، اس کے لیے آج یہ لعنت والی دن ہے، اور وہ بھی اس مہینے میں اسے سننا پڑا، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ کہتے ہیں نا کہ وقت مقرر کیے ہوتے ہیں، ہر ایک کی زندگی میں وقت مقرر ہوتے ہیں، موت کا وقت بھی مقرر ہے، لیکن کسی کو پتہ نہیں ہے، افسوس، اور اتنے لاچار بے بس ہے، ڈیتھ کیپس نو کیلنڈر۔ باقی سب لوگ برتھ ڈے منا رہے ہیں، کیک کاٹ رہے ہیں، بے شرم لوگ، اتنا بھی خیال نہیں ہے کہ 1 سال اور بھی بڑھاپے کی طرف پہنچ گئے ہیں، بچے ہو تو سال میں بڑھ رہے ہیں، تو اس کے طرف جا رہے ہیں قبر کے نزدیک، جو اپنے اصلی ڈیسٹینیشن ہے، جہاں پر اپنا ایمان ہی کام آ سکتے ہیں، کچھ بھی کام نہیں آئیں گے۔ باقی بس انگلش بولنا، بھاشن کرنا، مجھے تو انگلش اپنا میرا ویک ہی ہو گیا ہے ان کے کریزنس کو دیکھ کے، لوگوں کے مطلب آج سوسائٹی میں جو بھی انگلش بولے اس کو لگتا ہے میں کچھ ہوں، اور جن کو نہیں آتا ان کو لگتا ہے ہائی اس نے انگلش آتا ہے، انگلش کو مارو گولی۔ میں تو انگلش
इतना मैं रिस्ट्रिक्शन खुद को करती हूँ ना, मैं तो रोक रोक के मेरा इंग्लिश आजकल टूटी फूटी हो गई है, बट आई एम प्राउड ऑफ इट। मुझे नहीं चाहिए, मुझे इंग्लिश नहीं बोलना है। मेरे बच्चों को इतना इंग्लिश आता है, मैं रोकती हूँ इनको, मत बोलो मत बोलो, क्योंकि इंग्लिश का क्रेज़ इतना बढ़ गए है ना। एक औरत तो बोल रही थी, हाजरा मक्किया जी, मेरे बेटे का चेहरा थोड़ा कुछ डिफरेंट है, इसके मुंह से इंग्लिश जचेगा, क्योंकि इसके मुंह से उर्दू उर्दू नहीं जचेगा। देखिए, जचने की बात कर रहे हैं। पहले तो अपने मातृ ज़बान भी नहीं आता था, तो कुछ पीरियड ऑफ टाइम के लिए किसी जगह जाके सीख लिया। उसके बाद आप इंग्लिश के क्रेज़ पर हैं। जो जिसका ज़्यादा शौक़ रखेंगे ना, उनको पूरा वही अल्लाह देंगे इस दुनिया में, जिस चीज़ की भी चाहत रखेंगे। बाकी बस मेरा आज का वीडियो बाद में अब मैं अपलोड करूँगी। और कल परसों इफ्तारी पहले बांटने गए थे, इफ्तारी देने गए थे। फ्रूट्स खजूर वजूर वो सब दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मुझे दिखावा बिल्कुल पसंद नहीं है। तो अपना इफ्तारी एकदम सीधा साधा हो गया था। और बच्चों को ईद का कपड़े वपड़े बोला, तो ये बोल रहे हमें चाहिए नहीं ईद का कपड़े वपड़ा, हमारे पास बहुत नए कपड़े भी पहने नहीं है, वो भी है, हम वो इसी को पहन लेंगे। अलबत्ता हमारा ईदी, हमारा कपड़े का पैसा वैसा सब कुछ इनको ही पता होता है। कोई NGO है बोला जो फ़िलिस्तीन वालों को डोनेशन करने से वो लोग वहाँ तक वो पैसा पहुँचा देते हैं। सच में मैं तो अनपढ़ ही हूँ, ऐसे बैंक के मसले में या ATM से मुझे पैसा निकालना भी मुझे नहीं आता है, आप लोग यकीन माने, क्योंकि मैं इंटरेस्ट ही नहीं लेती हूँ। गाड़ी घर में होने के बावजूद ड्राइविंग सीखा है, लेकिन कभी मुझे ड्राइविंग करने की शौक़ नहीं होती है। स्कूटी पुस्कूटी सब चलाना भी आता है, सीखा है, लेकिन चलाती कभी नहीं हूँ, क्योंकि मुझे नफ़रत हो गई है लोगों को देख के। तो इसीलिए फिर हमने कल माइंड बना लिया। फिर बच्चों ने भी अपना ईद का कपड़ा, ईद का ईदी, ये सब कुछ जो हम देते हैं इनको ईदी वो, और मेरा भी अपना कुछ एक पिगी बैंक था वो भी तोड़ा, उसमें से भी कुछ कुछ पैसे निकले जो एक्स्ट्रा जो हमारा होते हैं, वो सब फिर हमने डोनेट करने को रखा है। अफरीन जान को पता है और इकबाल साहब को भी, वो वहीं पे डोनेट कर देंगे। क्योंकि हम देखते हैं ना फेसबुक पे वहाँ के लोग घास फूस खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, तो हम देखते हैं, तो हम देख के कर क्या सकते हैं। लेकिन अल्लाह तो है, उनको तो जन्नती लोग हैं, वो तो गुज़र भी रहे हैं, जो भी लोग शहीद का दर्जा है, और वो जन्नतुल फिरदौस में एंट्री होंगे। तो आप उनसे खुशकिस्मत कौन हो सकते हैं? हम ही लोग बदकिस्मत हैं, हम अपने लिए रोएं, और उनके लिए ये दुनिया का खाना पीना अगर नहीं मिल तो रहा है, अल्लाह कहीं ना कहीं से ज़रिया बना के उनको मिलते भी है। लेकिन कुछ क्लिपिंग्स फिर बहुत ही दिल दुखने वाले होते हैं। उस वक़्त हम अल्लाह से बढ़ के नहीं है, नौज़बिल्ला। हमारे दिल में एक रहम है, तो अल्लाह तो 70 माओं से भी बढ़ के रहम फरमाते हैं। तो अल्लाह ताला उनको कहाँ से पत्थर छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे ज़मीन पे। अल्लाह ताला उनके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोला है, तो अब इससे बढ़ के चाहिए क्या? हमारी थोड़ी बोरी मदद से अगर हलाल के पैसे वाली मदद हो तो उन तक ज़रूर पहुंच जाएंगे। हराम का ज़रूरत नहीं है किसी को भी। तो इसीलिए हमने वो अहद कर लिया है। तो इसीलिए अभी हमारा इफ्तारी भी हमने अभी बहुत ही मुख्तसर करके रखा हूँ मैंने, तो कुछ दिन, 1-2 दिन, तो इसीलिए मुख्तसर से करके रख दिया। अब आज इंशाल्लाह देखती हूँ फिर इफ्तारी में क्या बनते हैं, तो फिर आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। और बाकी कुछ लोग हैं मेरी इफ्तारी देखते हैं फेसबुक पर, फिर मैसेंजर बहुत सारे मैसेजेस आते हैं, बहुत सारे मैसेजेस आते हैं। तो उन सब को भी मैं कहना चाहूँगी कि बस अल्लाह का खौफ ज़्यादा रहिए और अल्लाह से लो लगाइए, तो अच्छे खान पान भी खाने को मिल जाएंगे और बीबी भी अच्छे मिलेंगे। और अगर घर में बीबियाँ हो तो अल्लाह ताला उनको हिदायत नसीब ज़रूर करेंगे, और बीबियों को पकवान पकाने की अल्लाह ताला उनको नसीब अदा फरमाए, क्योंकि घर की बीबियां ही अपने अपने शौहरों को, माँ बाप को ख्याल रख सकते हैं। बाकी तो अपने अपने घर की कहानी अपने अपने अलग अलग किस्म के होते हैं। बाकी इस दौर में अपने ईमान को बहुत ही पक्का और बहुत ही स्ट्रॉन्ग रखना बहुत ही ज़रूरी हो गया है, अदरवाइज़ लोगों की नीयत ठीक नहीं है। तो इसीलिए अल्लाह ताला सबके नीयत पाक साफ़ कर दे और सबको सिरातुल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक नसीब अता फरमाए। तो बस हम सबको